बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। आज 18 जून है। दुनिया भर में जो है जून का तीसरा इतवार जो है वालिदैन में से वालिद के साथ मंसूब किया जाता है, यानी आज फादर डे भी है और मेरे वालिद की बरसी भी है। दुनिया ने आज का दिन या दुनिया भर में जून का तीसरा इतवार जो होता है वो वालिद के साथ मंसूब होता है। फादर डे मनाया जाता है। पूरी दुनिया जो है इस हस्ती को, इस रिश्ते को, इस तल्लक को रिकग्नाइज करती है, मानती है, तस्लीम करती है। ये दिन उस हस्ती को भी मनाया जाता है कि उस हस्ती को बावर कराया जाए कि आपके बगैर जो है हमारा कुछ नहीं है, आपके बगैर हम कुछ नहीं हैं, आपके बगैर हमारी ये दुनिया कुछ नहीं है, आपके बगैर हम किसी खाते के नहीं हैं, किसी काबिल नहीं हैं। वालिद को ये एहसास दिलाया जाता है। फादर डे मनाने का मकसद ये है। वालिदैन में से दोनों का अपनी अपनी जगह पूरा मकाम है। दोनों एक दूसरे से बढ़कर हैं। दोनों की औलाद के हवाले से पूरी अहमियत है। दोनों की वजह से ही औलाद का होना होता है। वालिद नहीं है तो माइशत ख़त्म हो जाती है। वालिदा नहीं है तो किरदार ख़त्म हो जाता है, शख्सियत ख़त्म हो जाती है। यहाँ सिर्फ वालिद के हवाले से बात हो रही है और उस पहलू के हवाले से बात करना चाहता हूँ मैं कि कहीं कहीं आपके वालिद जो है वो सिंगल हो जाता है, डाइवोर्स हो जाती है, बीवी छोड़ जाती है या फौत हो जाती है। फौत होने पर बच्चों को जो है खुराक की जिम्मेदारी, बाहर से जो मामला है वो पूरी तरह वालिद के जिम्मे होते हैं। वो करते हैं मामला, पूरे मर्द होते हुए बाहर के मामला संभालता है। उसे बाहर के मामला कारोबार करना आता है, उसे पैसे कमाने आते हैं, बहुत सारी चीज़ें करनी आती है। करंट दौड़ाने का बायस जो है वो वालिद होता है और वालिदा जो होती है घर में सारे मामला को कवर करती है। कपड़े किस तरह के मेरे बच्चों के सीने हैं, शादी ब्याह है क्या करना है, खाना पीना है क्या करना है, खाना पकाना है क्या करना है, ये सारी चीज़ें वालिदा को करनी होती हैं। वो वालिदा कर रही होती है। यहाँ कोई इम्तियाज़ नहीं है। जो काम वालिदा करती है वो वालिद नहीं कर सकता, या जो काम वालिद करता है वो वालिदा नहीं करती, ये नहीं है। जो काम बाप कर सकता है वो माँ भी कर सकती है और जो काम माँ कर सकती है वो बाप भी कर सकता है। ये कोई जिम्मेदारी नहीं है। मियाँ बीवी के हवाले से जो है मियाँ जो है वो बाहर के मामलात का जिम्मेदार है और इसी तरह औरत जो है वो घर के मामलात में खाना पकाना है। एक दूसरे के साथ म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग करके जो है मामलात बांटे हुए होते हैं। दोनों की औलाद के हवाले से पूरी अहमियत है। वालिदा ना हो तो शख्सियत अधूरी रह जाती है। बच्चे जो होते हैं वो कॉन्फिडेंस बिल्ड नहीं कर पाते, बुनियादी चीज़ें नहीं सीख पाते, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। बच्चे की पहली दरसगाह, पहले सीखने का अमल जो है उसकी माँ से शुरू होता है, उसकी वालिदा से शुरू होता है। क्योंकि हम बात कर रहे हैं वालिद की, तो वालिद जो है वो पूरी तरह उसके मामलात का, उसके खर्चे का, अखराजात का जिम्मेदार है, उसकी शख्सियत बनाने का जिम्मेदार है। यानी बच्चे को दोनों ने मिल करके बड़ा करना होता है और पूरी तरह से है दुनिया के काबिल बनाना होता है कि अपने हिस्से का वो काम कर सके। एक जिम्मेदार शहरी बनाना, एक जिम्मेदार मर्द बनाना, एक जिम्मेदार शोहर बनाना, एक जिम्मेदार वालिद बनाना, एक जिम्मेदार बाप बनाना वालिदैन की जिम्मेदारी होती है और बाप उसमें पूरी तरह हिस्सा डाल रहा होता है। जिस घर में औलाद के ऊपर से, औलाद के सर से वालिद का साया उठ जाता है, वहाँ मईशत या माश ख़त्म हो जाती है। वो एकदम से सारा कुछ टूट जाता है, बिखर जाता है। माँ को क्या क्या पापड़ बेलने पड़ते हैं वो सारे मामला, क्योंकि फिर उस वक्त डबल काम करना पड़ जाता है। कि ठीक इसी तरह अगर वालिदा फौत हो जाए तो माँ के हिस्से का काम भी बाप वालिदैन में से बहुत से वालिद ऐसे देखे हैं जो वालिदा ना होने की वजह से या बच्चों की माँ ना होने की वजह से उसके हिस्से का काम करते हैं। आटा गूंथते हैं, रोटी बनाते हैं, सब्ज़ी बनाते हैं, जो भी है सारी चीज़ें साथ हो रही होती हैं। बहुत सारे बच्चों को देखा है कि वो फिर जिस घर में वालिद जो है वो अकेला रह जाए, उसके साथ बच्चे भी वो काम सीख जाते हैं जो औरत के करने के होते हैं, या औरत करती है। नॉर्मली हमारे घरों में बच्चियाँ उस घर में बड़ी जल्दी बड़ी हो जाती हैं। उन्हें बड़ा होना होता है क्योंकि वो बाप को रोटी पकाते हुए नहीं देख पाती, बाप को कपड़े धोते हुए नहीं देख पाती। ये सारी चीज़ें उसके साथ चल रही होती हैं। आज का दिन जो है उस वालिद को दिया गया है, इसकी वजह से जो है ये घर की दुनिया आबाद होती है। घर का बड़ा दरख्त होता है, घर का बड़ा इंजन होता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। वालिद का ना होना जो है बच्चे के लिए, औलाद के लिए बहुत ही बड़ी कमी होती है। वालिद हो तो बच्चा जो है जिम्मेदार शहरी बनता है। वालिद हो तो बच्चा जो है तालीम के बड़े बड़े मदारिज जो है वो तय करते हुए आगे बढ़ता है।
والد کے نہ ہونے کی وجہ سے یہ ساری چیزیں پیچھے ہٹ جاتی ہیں. ایک ناکام مرد پیدا ہوتا ہے, ایک ناکام بچہ بڑا ہو جاتا ہے, ایک کمزور بچہ بڑا ہوتا ہے, وہ کمزور مرد بھی ثابت ہوتا ہے, سوسائٹی کا, معاشرے کا مقابلہ نہیں کر پاتا. میں اگر باہر کھڑا ہوتا ہوں تو مجھے دیا ہوا وہ اعتماد جو میرے والد نے ہے دیا. بڑی چیزیں ہوتی ہیں بچپن کی, بہت ساری چیزیں یاد. 91 کا 18 جون کا دن اگر میں یاد کرتا ہوں تو میرا والد جو ہے ساری رات جو ہے وہ بیمار تھا, ہارٹ کا پیشنٹ تھا. وہ ساری رات جو ہے وہ ہنکارے بھرتا رہا. ہمیں کبھی محسوس نہیں ہونے دیا میرے والد نے, کبھی نہیں فیل ہوا کہ وہ بیمار ہے. تکلیف میں بڑا تھا, ہم سنتے تھے, آواز آتی تھی, جاتے تھے تو وہ خاموش ہو جاتے تھے, چپ کر جاتے تھے. ہنکارا بھرنا, درد کا ہنکارا جو بھر رہے ہوتے ہیں وہ جو ہے وہ چپ کر جاتے تھے, خاموش ہو جاتے تھے کہ بچے میری وجہ سے. ہمیں سلا دیا جاتا تھا, ہم سو جاتے تھے. ہم اس چیز کو لائٹلی لے رہے تھے, لیکن وہ ہمیں کس کرب میں ہے وہ بتاتا ہی نہیں تھا, کس عذاب سے ہمیں فیل نہیں ہوا. ہماری ہر ضرورت کس طرح پوری ہوتی ہے ہمیں نہیں پتہ, ہمیں وہ کس طرح سے دکھ سے گزر رہا ہے مجھے نہیں پتہ. کیا 91 کی 18 جون کی بات کرتا ہوں. گزشتہ رات جو ہے وہ بہت دکھ میں تھا, کرب میں تھا. دوسرے دن بڑے بھائی سے کہا کہ جانا ہے یا دوائی لینے چلتے ہیں. بھائی نے بھی کہا چلو ٹھیک ہے, وہ چل پڑا اس کے ساتھ. سائیکل لیا, کہیں دور جانا تھا, بس کے اوپر سائیکل رکھا, آگے گئے. وہاں جا کے پھر سائیکل کا راستہ تھا, وہاں آگے پہنچائے. آگے بچے پہنچے, جس طبیب کے پاس جانا تھا وہاں سے دوائی لے کے واپس آئے. عصر کا وقت ہے, تھکاوٹ پوری طرح چہرے پر نبود آ رہا ہے, بہت بری طرح حالت سے. بھوک بھی لگی ہوئی ہے. سارا بچیوں سے کہا, بیٹیوں سے کہا کھانا کھایا. کھانے کے بعد پہلی ہی خوراک لی, اور وہ خوراک لینے کے آدھے گھنٹے کے اندر اندر جو ہے وہ ان کی حالت غیر ہوئی. دیہات کا ماحول ہوتے ہوئے کچھ نہیں کر پائے. ارد گرد کے جو ہوتے ہیں سب کو لیا, پوچھا, بتایا. وہ صرف اتنا ہی بتا سکے کہ اب ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے کچھ, جو ہے ہمارے ہاتھوں میں. دیکھتے دیکھتے ہاتھوں سے وہ نکل گئے. گزشتہ شام جو ہے ہماری ان کے ساتھ تھی, اور آج کی شام جو ہے ہمارے ساتھ وہ نہیں تھے. وہ سوئے ہوئے تھے چارپائی پہ. ایک قیامت تھی جو گھر میں برپا تھی. بہنیں تھی, رو رہی تھیں, بھائی بہن رو رہے تھے. ساری چیزیں سمجھ نہیں آ رہی تھی کیا ہو رہا تھا. کچھ بھی نہیں, اور دنیا اجڑ گئی, سارا کچھ ختم ہوا. بہت کچھ پیچھے رہ گیا. اس کسی نہ کسی طرح کر کے وہ دن گزرے. آہستہ آہستہ دکھ کم ہوا, آگے بڑھتے گئے. اور آج جو ہے اس چیز کو جو ہے اور آج اس بات کو 32 سال ہو گئے, اور ہر جون کا 18 جو ہے بڑی کرم میں گزرتی ہے. ہم محرومیوں میں رہے, محرومیوں سے گزارا. بہت ساری خواہشات والد نے ہمارے لیے چھوڑ دی, بہت ساری چیزیں ہوئی. مجھے تکلیف ہے یہ چیزیں کرتے ہوئے, بتاتے ہوئے. میں کہنا صرف میں یہی چاہتا ہوں, آج کی جنریشن کو یہی کہنا چاہتا ہوں کہ والد دنیا میں ایک ایسی ہستی ہوتی ہے جو خدا کے بعد, جو آپ کو پورے گناہوں کے ہوتے ہوئے بھی رزق دیتا ہے. اور والد میں بھی یہ صفت ہوتی ہے, آپ جتنا مرضی اسے برا کہیں, بھلا کہیں, گالیاں نکالیں, مار داڑ کریں, جو بھی ہے جائز ناجائز اس کا کہا مانے نہ مانے, پھر بھی وہ آپ کی ماں سے, آپ کی امی سے پوچھ رہا ہوتا ہے کہ اس نے کھانا کھایا ہے کہ نہیں. وہ سارا کچھ ہوتے ہوئے بھی آپ سے جو ہے وہ ساری باتیں پوچھ رہا ہوتا ہے, ساری چیزیں. وہ صرف ایک بناوٹی سا منہ بنا کے رکھتا ہے, آپ کو بناوٹی سا غصہ دکھاتا ہے, ورنہ وہ آپ کی ماں کے ساتھ پوری طرح ان ٹچ رہتا ہے, اور پوچھتا ہے کہ آج بچے نے کچھ کھایا کہ نہیں, آج اس کے معاملات کیسے ہیں. آپ کی بہت سی ڈیمانڈز جو ہوتی ہیں وہ والد کی طرف سے پوری ہوتی ہیں. ہاں, ماں ہوتی ہے جو آپ کی ڈیمانڈز کو پہنچاتی ہے, ذریعہ وہی ہوتی ہے, لیکن پوری وہی کرتا ہے. کہاں سے کرتا ہے, کیسے کرتا ہے, آپ کو بتاتا بھی نہیں ہے. غلط ہے, صحیح ہے, یہ معنی نہیں ہے. یہاں اسے یہ پتہ ہے کہ میرے بچے کی ضرورت ہے, میری اولاد کی ضرورت ہے, مجھے ان کے لیے کچھ کرنا ہے, وہ کرتا ہے. اس حوالے سے آپ لوگوں کو کبھی بھی کسی بھی طرح سے وہ محسوس بھی نہیں ہونے جاتا کہ یہ کام کرتے ہوئے مجھے کتنی تکلیف ہوئی, یہ کام کرتے ہوئے میں نے کتنی دیر جھیلا ہے, کتنی دیر مجھے تکلیف ہوئی, کیا ہوا. سردی گرمی نہیں دیکھتا, دھوپ چھاؤں وہ نہیں دیکھتا. اس کو ٹھیلا ہے, ریڑھی ہے, وہ دفتر ہے, کوئی بھی اس کی ورک پلیس جہاں بھی ہے, جہاں سے بھی اسے پیسے لانے. آپ کی ضرورتیں بڑھ گئی ہیں تو وہ اوور ٹائم پہ چلا جائے گا. آپ کی ضرورتیں بڑھ گئی ہیں تو وہ دن رات دکان کھولنا شروع ہو جائے گا.
وہ آپ کی ضرورتیں بڑھتی ہیں تو والد جو ہوتا ہے وہ دکان رات دیر سے بند کرنا شروع کر دیتا ہے، وہ نیند کم لینی شروع کر دیتا ہے، بچوں کی ضرورتیں بڑھتی ہیں تو وہ کسی بھی طرح سے جیسے بھی ہو جس طرح سے بھی ہو مانگ کے کوئی چیز لانی پڑے کسی بھی طرح سے ہو وہ کرتا ہے۔ یہ صرف ایک دن اس کے نام لگانے کی ضرورت نہیں ہے، اولاد ہوتے ہوئے مجھے ہر دن اس کا خیال رکھنا ہے، اولاد ہوتے ہوئے مجھے ہر دن اس کے بارے میں پوچھنا ہے، اولاد ہوتے ہوئے مجھے ہر روز اس کے سر دبانا ہے، اس کی ٹانگیں دبانی ہے، اولاد ہوتے ہوئے مجھے ہر روز اس کو جو ہے باور کرانا ہے کہ نہیں میں آپ کا بچہ ہوں، میں آپ کی اولاد ہوں، آپ کی اولاد میں سے ہوں، میں آپ کی بیٹی ہوں۔ ہر روز اسے باور کرانا ہے کہ آپ میرے بڑے ہیں، آپ کے بغیر میں کچھ نہیں ہوں، یہی احساس دلا کے رکھنا ہے۔ اولاد بڑی ہو جاتی ہے، والدین کی ضرورت نہیں رہتی، تب بھی ان کی بہت ضرورت رہتی ہے۔ آپ دیکھیں نہیں پتہ چلتا جب والدین ساتھ ہوتے ہیں، جو ہی اس کا سایہ سر سے اترتا ہے دنیا کے اندھیروں کا، دنیا کی کھائیوں کا، دنیا کے دکھوں کا، کہ دنیا کس طرح سے کٹھور ہوتی ہے اس کی سمجھ آ جاتی ہے، سمجھ آنی شروع ہو جاتی ہے۔ ہر کسی کے والدین کو اللہ تعالیٰ جو ہے پوری اپنی حفظ و امان میں رکھے، لمبی عمر عطا کر کے رکھے، بچوں کے اوپر والدین کا سایہ تا دیر تا قیامت تا حیات ان کے سروں پر رکھے اور خوشحالی سے رکھے، صحت اور سلامتی کے ساتھ رکھے۔ تکلیف دل آزاری کا مقصد نہیں ہے، کسی کو تکلیف ہوئی ہو تو معذرت کا۔ اللہ میرا آپ کا حامی ناصر، والسلام۔